ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو بنیادی طور پہ اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں، اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں، اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں، اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں، اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں، اسی کی تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کیا کریں اور اسی کی تسبیح گیت گایا کریں۔ چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا، اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے۔ حمد و ثنا کے بعد عربہ عربن کنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے۔ اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا۔ اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلاۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگوں قسم کی صفات کو آپ کی ذات اقدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا، اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی، کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی، دکھوں کی کوئی گھڑی ایسی نہیں آئی، خوشیوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو، اپنی نصرت کو اور اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو۔ اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت اشرف الانبیاء والمرسلین حضرت خاتم النبیین جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پہ نادل فرما دیا تھا۔ اسی کتاب حمید کے ایک انتہائی اہم ترین مضمون یعنی ایمان کی اہمیت کیا ہے، اس کی قدر و قیمت کیا ہے، اس کے لیے کیسی کیسی قیمتوں کو چکانا پڑتا ہے، کیسی کیسی قربانیوں کو دینا پڑتا ہے، کیسی کیسی تکلیفوں کو سہنا پڑتا ہے، کیسی کیسی مشقتوں کو جھیلنا پڑتا ہے، اس حوالے سے اپنی گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار کرنے کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ سیدنا نوح علیہ السلام کی استقامت کا ذکر کیا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے چتا میں کودنے کا ذکر کیا، اپنے توحید کے کلہاڑے کے ساتھ بت کدے کے اندر جا کے بتوں کو توڑنے کا ذکر کیا، دربار نمرود میں صدائے توحید کو بلند کرنے کا ذکر کیا، حضرت حاجرہ اور سیدنا اسماعیل کو وادی بے آب و گیا میں چھوڑنے کا ذکر کیا، سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو پچھری چلانے کا ذکر کیا، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی استقامت کا ذکر کیا، فرعون کی رعونت کو نہیں دیکھا، حامان کے منصب کو نہیں دیکھا، شداد کی جاگیر کو نہیں دیکھا، قارون کے سرمائے کو نہیں دیکھا، دیکھا تو پروردگار عالم کی ذات کو دیکھا۔ اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اور بنی اسرائیل کے لوگوں کو راہی ایمان پہ چلانے کے لیے ہر طرح کی اذیتوں کو جھیلنا گوارا کر لیا، ہر طرح کی تکلیفوں کو سہنا گوارا کر لیا، جدولیاتی کشمکش کی علامت بن کے ابھرے، آنے والے اہل ایمان کے لیے اس سبق کو پڑھا کے گئے، اس سبق کو سنا کے گئے کہ بڑے سے بڑا حاکم ہو، بڑے سے بڑا سرمایہ دار ہو، بڑے سے بڑا صاحب منصب ہو، بڑے سے بڑا صاحب جاگیر ہو، اگر وہ تمہیں دباؤ دے کر تمہارے ایمان سے تمہیں ہٹانا چاہے تو کٹنا گوارا کر لینا، مگر ایمان کے اور ایکان کے راستے کو چھوڑنا گوارا نہیں کرنا۔ جادوگروں کی استقامت کا ذکر کیا کہ جادوگروں نے
ہاتھ منا بھی آیا گیا بلکہ ہم ہاتھ کو دیکھنے کے بعد ہے پر لٹک دعا مانگی حضرات ہے اپنے آپ کو آگ کو دنیا کی آگ کو ابھرتے ہوئے دیکھ کر امڑتے ہوئے دیکھ کر اس اتنے بڑے آزمائش کو دیکھ کر اس ابتلا کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید سے پھر بھی ہٹنا گوارا نہیں کیا. اصحاب الاخدود کے ایمان کی بنیاد ایک چھوٹی سی عمر کا بچہ بن گیا جس کو پوری سلطنت کے اندر سروے کرنے کے بعد بوڑھے جادوگر وزیر کے علم کو منتقل کرنے کے لیے منتخب کیا گیا تھا. وہ جادوگر کے پاس جاتا تھا جادو وہ سیکھنے کے لیے, لیکن ایک دن واپسی کے اوپر ایک دین کے عالم سے ملاقات ہو گئی, ولی کامل کے ساتھ ملاقات ہو گئی, ایک ایسے شخص کے ساتھ ملاقات ہو گئی جو معرفت الہی کو رکھنے والا تھا, جو اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو سمجھنے والا تھا, جو اللہ کی وحدانیت کے پر ایمان لانے والا تھا. اب بچہ ہے جادوگر کے پاس سے بھی آ رہا ہے, ولی کامل کی صحبت کے اندر بھی بیٹھ رہا ہے, عالم ربانی کے پاس بھی زانو تلمس کو طے کر رہا ہے. حضرات گرامی قدر جادوگری کی محبت بچے کے دل سے نکل گئی ہے, علم دین کی محبت بچے کے دل میں سرایت کر گئی ہے, شیطنت بچے کو اب نامنظور ہے اور پروردگار عالم کی قربت اس کا ہدف ہے, پروردگار عالم کی رضا کا حصول بچے کا مطمع نظر ہے. حضرات گرامی قدر اب بچہ جو ہے کبھی جادوگر کے پاس جو ہے لیٹ پہنچتا ہے اور کبھی جادوگر کے پاس سے آتے ہوئے گھر لیٹ پہنچتا ہے, لیکن بہانہ یہ بنا دیا جاتا ہے میں گھر سے لیٹ آیا ہوں یا میں جادوگر کے میں یا میں وزیر کے پاس سے یا جادو یا جادوگر کے پاس سے لیٹ آ رہا ہوں. حضرات گرامی قدر گھر والوں کو یہ پتا ہے وہ جادو سیکھ کے آ رہا ہے, جادوگر کو یہ پتا ہے وہ گھر سے آ رہا ہے, لیکن بچہ جو ہے وہ عالم دین کی صحبت کے اندر زانو تلمس کو طے کر رہا ہے, اللہ کے دین کی معرفت کو حاصل کر رہا ہے, ولایت کے مدارس کو طے کر رہا ہے, گو کہ کرامت اصل ولایت نہیں ہے. اور یہ بات میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ ساری کی ساری زندگی ایک بھی کرامت ظاہر نہ ہو لیکن بندہ شب زندہ دار ہو, تہجد گزار ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوامر و نواہی کے اوپر عمل کرنے والا ہو, وہ ولی کامل ہے, وہ اللہ کا ولی ہے, اس کے مد مقابل وہ غیر محرموں کی صحبت میں بیٹھنے والا ہو, شراب کے جاموں کو لڑانے والا ہو, جوا کھیلنے والا ہو, حضرات گرامی قدر اس سے ہر کے عادت کئی دفعہ ظاہر ہو, وہ استدراج ہے, وہ استدراج ہے, وہ ولی نہیں ہے. حضرات گرامی قدر لیکن کئی مرتبہ ولایت کے اندر عمل صالح کے ساتھ ساتھ کرامت بھی مل جاتی ہے. سیدہ مریم کی کرامت کا ذکر پروردگار عالم نے قرآن مجید کے اندر فرما دیا کہ سیدہ مریم جو تھیں ان کے پاس بے موسم کے پھل آتے تھے. سیدہ مریم کے یہاں پر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جو تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بن باپ کے پیدا ہوئے. حضرات گرامی قدر حدیث مبارکہ کے اندر صحابہ کرام کی کرامات کا ذکر بھی موجود ہے, حضرت عمر فاروق کی کرامات کا ذکر بھی موجود ہے. حضرات گرامی قدر کرامت اصل ولایت نہیں لیکن پروردگار عالم جب چاہیں اپنے کسی ولی سے کرامت کو ظاہر فرما دیتے ہیں. معجزہ یہ نبی کے اختیار میں نہیں ہوتا, کرامت ولی کے اختیار میں نہیں ہوتی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا امر ہوتا ہے, وہ جب چاہتا ہے ظاہر فرما دیتا ہے, جب چاہتا ہے ظاہر نہیں فرماتا. حضرات گرامی قدر جس دن حضرت یوسف علیہ السلام کنا کے کنویں کے اندر موجود تھے ان کی قمیض کے اوپر جھوٹے خون کو لگایا گیا, سیدنا یعقوب کے پاس حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس لایا گیا, حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے بیٹوں کے اس مکر و دجل کے اوپر اعتبار نہیں آیا, لیکن سیدنا یعقوب علیہ السلام اس باپ کو بھانپ نہیں سکے کہ حضرت یوسف علیہ السلام پاس ہی کنا کے کنویں کے اندر موجود ہیں. لیکن حضرت گرامی قدر جب اللہ نے اعجاز کو دکھانا تھا, قمیض مصر سے چلتی ہے, سیدنا یعقوب علیہ السلام اس امر کا اعلان فرماتے ہیں انی لاجد ریح یوسف, کہ مجھے یوسف علیہ السلام کی خوشبو آ رہی ہے. وہ کیا چیز تھی کہ کنا کے کنویں کے اندر خود یوسف موجود تھے لیکن سیدنا یعقوب علیہ السلام ہیں انی لاجد ریح یوسف, کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور ہوتا ہے معجزہ ظاہر ہو جاتا ہے, جب پروردگار عالم کو منظور نہیں ہوتا معجزہ ظاہر نہیں ہوتا. سید الاولین واللہ ہرین کئی کئی دن فاقہ مستی میں رہا کرتے تھے, پیٹ کے اوپر پتھر
گھر مان لیا کرتے تھے، اور جب پروردگار عالم کی مشیت ہوتی تھی، اس کی مرضی ہوتی تھی، آپ لعاب دہن کو پھینکا کرتے تھے، اور لعاب دہن کی وجہ سے سینکڑوں صحابہ جو تھے وہ پورے پورے کھانے کو کھا جا کرتے تھے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت اور ارادہ ہوا کرتا تھا، آپ اپنی انگلیوں کو کھولا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ پانچ انگلیوں میں سے پانچ نہروں کا رواں فرما دیا کرتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معجزہ جو ہوتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہوتا ہے، اور کرامت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہوتی ہے، لیکن کرامت اصل ولایت نہیں ہے۔ آج بہت سے لوگ جو ہیں ہر کے عادت چیزوں کو دیکھ کر لوگوں کو ولی اللہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ نے ولی کو پہچاننا ہے اس کے ساتھ سفر کیجئے، اگر آپ نے ولی کو پہچاننا ہے اس کے ساتھ وقت کو بتائیے، اگر آپ نے ولی اللہ کو پہچاننا ہے اس سے کاروباری لین دین کیجئے۔ حضرات گرامی قدر، اگر وہ کاروباری لین دین کے اندر کھڑا ہے، اگر وہ سفر کے اندر جو ہے سچا اور سچا ہے، اگر وہ صحبت کے اندر بھی سچا اور سچا ہے، پھر وہ یقیناً رب کا ولی ہے۔ حضرات گرامی قدر، کرامت ظاہر ہو پھر بھی رب کا ولی ہے، کرامت ظاہر نہ ہو پھر بھی پروردگار عالم کا ولی ہے۔ اور اس کے مد مقابل جو ہر کے عادت کو ظاہر کرتا ہے لیکن مالی معاملات کے اندر بھی بے ضابطگی کا شکار ہے، حرام کاری کے اندر بھی مبتلا ہے، غیر محرم عورتوں سے اجتناب بھی نہیں کرتا، اس کا ہر کے عادت ہمارے ذہن کے پر اثر انداز نہیں ہونا چاہیے۔ حضرات گرامی قدر، قرب قیامت کے اندر جب دجال آئے گا، دجال زمین کے خزانوں کو حرکت دے گا، زمین کے خزانے اس کے حکم سے باہر نکل آئیں گے، گندم کو حکم دے گا، گندم اس کے حکم سے نکل آئے گی، جو اس کے پر ایمان لے کے آئیں گے، الایاذ باللہ الایاذ باللہ الایاذ باللہ، جو اس کے پر ایمان لے کے آئیں گے ان کی گائیں اور بھینسوں کے دودھ تھنوں سے بھر، ان کی تھنوں تھن جو ہیں دودھ سے بھر جائیں گے، ان کے اندر چارہ اور ان کے پاس جو ہے بظاہر رزق کی فراوانی ہو جائے گی، اور الایاذ باللہ الایاذ باللہ، جو اس کا انکار کریں گے کئی مرتبہ ان کی کھیتیاں ویران ہو جائیں گی، ان کی گائیوں کے تھن جو ہیں وہ دودھ سے خشک ہو جائیں گے۔ لیکن دجال اس تمام ہر کے عادت افعال کو ظاہر کرنے کے باوجود بھی رب کا دشمن ہوگا، رب کا دشمن ہوگا، رب کا دشمن ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے ہر کے عادت جو ہے وہ ولایت کی دلیل نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کئی مرتبہ اپنے ولی سے کرامت کو ظاہر فرما دیتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، کئی مرتبہ دعا کی قبولیت کے ذریعے، کئی مرتبہ ایسے واقعات کے ذریعے کہ جو دیکھنے والی آنکھوں کو ہیرا کر دیتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، وہ بچہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ کو پہچان رہا تھا، بھانپ رہا تھا، ایک دن ایک بلا آ جاتی ہے، لوگوں کے راستے کے اندر ایک بہت بڑا خطرناک جانور حائل ہو جاتا ہے، لوگ پریشان ہیں کہ نہ جانے اس بلا سے کیسے نجات حاصل ہوگی۔ بچے نے زمین کے اوپر سے کنکر کو اٹھایا، پروردگار عالم کا نام پڑا، بلا کو مارا، بلا مٹ جاتی ہے۔ حضرات گرامی قدر، بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ شاید جادو کے علم کا کمال ہے۔ حضرات گرامی قدر، اب بچہ اس بات کو سمجھ چکا تھا، وہ وقت آ چکا ہے جہاں پر اب بلاغ توحید کو کر دیا جائے، جہاں پر پیغام توحید کو سنا دیا جائے، جہاں پر پروردگار عالم کی کبریائی کے ڈنکوں کو بجا دیا جائے۔ اس نے کہا یہ جادوگری کی فسوکاری نہیں، یہ پروردگار عالم کی عنایت ہے، یہ پروردگار عالم کے علم کا، یہ پروردگار عالم کی قدرت کاملہ کا، یہ پروردگار عالم کے امور کا ایک چھوٹا سا مظہر ہے جو کائنات کے چپے چپے پر تصرف فرما رہا ہے، جو کائنات کے ذرے ذرے پہ حکومت فرما رہا ہے، جو انسان کے قلوب پہ حکومت فرما رہا ہے، جو انسان کے تنفس پہ حکومت فرما رہا ہے، جو انسان کے دل و نگاہ پہ حکومت فرما رہا ہے، جو سانسوں پہ حکومت کر رہا ہے، جو سوچ و شعور پہ حکومت کر رہا ہے، یہ اس پروردگار عالم کے امور میں سے ایک چھوٹا سا واقعہ ہے۔ حضرات گرامی قدر، یہ بات جو تھی بادشاہ کو اشتعال دلانے والی تھی، وہ تو سلطنت کے اوپر جادوگری کی سکے کو بٹھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر کچھ اور ہی معاملہ تھا۔ حضرات گرامی قدر، وہی بچہ جو کل تک بادشاہ کا مطلوب و محبوب تھا، اب اس کی نفرتوں کا مرکز بن گیا، اب اس کے لیے مبہوت ٹھہرا۔ حضرات گرامی قدر، بادشاہ نے قتل کرنے کی صحیح کی، لیکن ہر کوشش ناکام ہوئی، پہاڑ سے گرانے کی کوشش کی، پہاڑ کے اوپر سے بچوں کو گرانے والے گر گئے، لیکن بچہ زندہ بچ گیا۔ سمندر کی لہروں کے اندر کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن سمندر کی لہروں کے اندر بہانے والے بہ گئے، بچہ زندہ بچ گیا۔ حضرات گرامی قدر، حتیٰ کہ بچے نے یہ بات کہی، اب ایک ہی راستہ ہے، وہ
خود تم کو بتلاتا ہوں۔ سلطنت کے اندر منادی کو کروایا گیا، لوگوں کو جمع کیا گیا، بچے نے کہا پروردگار عالم کا نام لے کر میرے پر تیر کو چلایا جائے، پروردگار عالم کے نام کو لے کر تیر کو چلایا گیا۔ بچے نے جام شہادت کو نوش کر لیا، لیکن دعوت توحید کو ایک زندہ حقیقت بنا کر لوگوں کے سامنے پیش فرما دیا۔ حضرات گرامی قدر، لوگوں نے اتنے بڑے جب مظہر کو دیکھا، اتنی بڑی حقیقت کو دیکھا، پروردگار عالم کی قدرت کاملہ کو دیکھا، لوگ جوگ در جوگ ایمان لے آئے۔ حضرات گرامی قدر، ایمان کی نعمت بھی بڑی ہی گرم آیا ہے، ایمان کی نعمت ہی بڑی ہی بے پایا ہے۔ جب یہ انسان کے وجود اور روح میں اتر جاتا ہے، پھر کسی کی ہیبت و حشمت اس کو خرش نہیں سکتی، پھر کسی کا روب اور دبدبا جو ہے اس کو انسان کے سینے سے اتار نہیں سکتا، پھر اس کا دل کے اوپر بڑا مضبوط جماؤ ہوتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، جن کی زندگی کے اندر دعائیں قبول ہوئی ہیں، جن کے آنسوؤں کا جواب آسمان کی بلندیوں سے آیا ہے، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے مظہروں کو اپنی زندہ آنکھوں سے دیکھا ہو، وہ کیوں کر ممکن ہے؟ وہ تو پھانسی کے پھندوں پہ چڑھ سکتے ہیں، وہ تو صلیب پہ جھولنا گوارا کر سکتے ہیں، وہ تو ہاتھوں میں ہتھکڑی کو پہنانا گوارا کر سکتے ہیں، وہ تو قدموں کے اندر بیڑیوں کو ڈلوا سکتے ہیں، لیکن پروردگار عالم کی توحید کو نہیں چھوڑ سکتے۔ حضرات گرامی قدر، اصحاب الاحدود کے لیے ہندکوں کو کھودا گیا، ہندکوں کو جلایا گیا، اس ہندکوں کے اندر اصحاب الاحدود کو زندہ جلایا گیا۔ حضرات گرامی قدر، پروردگار عالم نے ان کو جلتے دیکھا، پروردگار عالم نے ان کے جلنے کو تاریخ کا حصہ بنا دیا، کلام اللہ کا حصہ بنا دیا، اس امر کا اعلان فرما دیا، وما نکم منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید۔ ان سے اسی بات کا انتقام لیا گیا، انہوں نے پروردگار عالم کی توحید کو قبول کر لیا، انہوں نے پروردگار عالم کی توحید کو مان لیا۔ حضرات گرامی قدر، یہ جلتی ہوئی ہندکیں، یہ جلتے ہوئے وجود، یہ جلتے ہوئے گھر، یہ جلتی ہوئی مائیں بہنیں بیٹیاں، یہ جلتے ہوئے بوڑھے جوان اور بچے، حضرات گرامی قدر اس امر کو ہمیں سمجھا رہے ہیں، اور تم کہاں پہ پھر رہے ہو، تم کہاں پہ گم رہے ہو، تم کہاں پہ کھو رہے ہو۔ ان لوگوں نے توحید کے لیے اپنے تن من دھن کو نچھاور کر دیا، لیکن تم پیغام توحید کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں۔ حضرات گرامی قدر، آج بھی مختلف مقامات کے اوپر دنیا کے اندر اصحاب الحدود کی تاریخ کو جلا دہرایا جا رہا ہے، آج بھی برما کے اندر گھر جل رہے ہیں، مسجدیں جل رہی ہیں، بچے جل رہے ہیں، بوڑھے جل رہے ہیں، حتیٰ کہ بچوں کو کاٹ کاٹ کر، ان کے گوشت کو کاٹ کاٹ کر ان کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں۔ آج بھی فلسطین کے اندر مسلمانوں کے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، عورتوں کی عصمت دری کی جا رہی ہے، لیکن جنہوں نے ایمان کی جو ہے میں کو پی لیا ہے، جنہوں نے ایمان کی حقیقت کو پہچان لیا ہے، جنہوں نے ایمان کے جام کو پی لیا ہے، حضرات گرامی قدر، وہ ابتلاؤں سے نہیں ڈرتے، وہ پھر تکلیفوں سے نہیں ڈرتے، مشقتوں سے نہیں ڈرتے۔ نظر اگر ان کی کسی پہ ہوتی ہے، پروردگار عالم کی توحید پہ ہوتی ہے، پروردگار عالم کی رضا جوئی پہ ہوتی ہے۔ حضرات گرامی قدر، یہ تو امم سابقہ کے واقعات تھے، ہماری اپنی امت کے اندر ہمارے راہبر، ہمارے رہنما، ہمارے مقتدا، ہمارے پیشوا، ہمارے دلوں کی دھڑکن، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے جگر کے قرار، ہمارے دل کا سرور، ہماری نظر کا نور، ہمارے قائد، ہمارے سید، ہمارے مولا، ہمارے امام، ہمارے مقتدا، ہمارے پیشوا، ہمارے نبی، ہمارے رسول نے جس قسم کی استقامت کا مظاہرہ کیا، اس نے تاریخ استقامت کے اندر ایک رنگ کو بھر دیا۔ حضرات گرامی قدر، مدد الدہور وما آتینا بمثلی ہی ولقد آتا فاجسنا نذرائی ہی، مدتیں بیت گئیں مگر کالی کملی والے جیسا کوئی نہیں آیا، اور جب کملی والے آقا آگے اس بات کا اعلان کر دیا گیا، اب ان جیسا کوئی اور آ سکتا ہی نہیں ہے، کبھی کانٹوں کے اوپر سے گزرنا گوارا کر لیا، کبھی پتھروں کو سینا گوارا کر لیا۔ حضرات گرامی قدر، کبھی گلو اتھر کے اندر چادر کو ڈال کے بھینچا گیا، کبھی حالت نماز میں غلاظت اور گندگی کو آپ کے وجود اتھر کے اوپر ڈالا گیا۔ حضرات گرامی قدر، ننی فاطمہ کئی مرتبہ روتی ہوئی آتی، آپ کے وجود اتھر سے بوجھ کو اتارتی، آپ کو دیکھتی کہ میرے بابا کو لوگ کیوں مارتے ہیں، میرے بابا نے آہر کر کیا کیا ہے، میرے بابا کا جو ہے کیا کام ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ میرے بابا کے خون کے پیاسے بنے ہوئے ہیں، میرے بابا کے راستے کے اندر کانٹوں کو بچھاتے ہیں، میرے بابا کو زخمی کر کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، سیدہ حدیث الکبریٰ آتی، آپ کے پاس بڑی محبت کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ، عرب کی سیدہ جو انتہا
انتہائی متمول اور اونچے گھرانے کی خاتون تھیں، بڑے پیار کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ، بڑی عزت کے ساتھ، بڑے وقار کے ساتھ آپ کے زخموں کے پر پائے رکھتی، آپ کو تسلی دیتی، آپ کو کہتی کلّہ واللہ لا یحزیک اللہ ابدا، پیارے گھبرانے کی ضرورت نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب اور کامران کرے گا۔ حضرات گرامی قدر شیب ابی طالب کی گھاٹی کے اندر محصور ہونا گوارا کر لیا، آپ نے وہاں پر بھی سوشل بائیکاٹ کی، اتنی بڑی کاروائی کو برداشت کرنا گوارا کر لیا۔ حضرات گرامی قدر پھر وہ وقت بھی آیا جب پروردگار عالم نے جناب ابو طالب کو بھی بلا لیا، سیدہ حدیث کبریٰ کو بھی بلا لیا، دو مونس تھے، دو گمہار تھے، حضرات گرامی قدر دونوں ہی دنیا میں نہ رہے۔ حضرات گرامی قدر پھر ایک عجیب واقعہ ہوا، طائف کی وادی کے اندر حضرت رسول اللہ کو اذیتوں کا نشانہ بنایا گیا، تکالیف کا نشانہ بنایا گیا، لہو رنگ بنایا گیا، حتیٰ کہ آپ کو اتنا اذیتوں کا نشانہ بنایا گیا کہ آپ کے وجود اتھر تھک کے نڈھال ہو جاتا ہے، آپ زمین کے اوپر جو ہیں اس وقت نکاحت کی وجہ سے زمین کے اوپر جو ہیں بیٹھ جاتے ہیں۔ ایسے عالم میں پہاڑوں کا فرشتہ آیا، ملک الجبال حضرت جبریل کے ہمراہ آیا، حضرت جبریل نے کہا آقا یہ پہاڑوں کا فرشتہ بھی میرے ساتھ ہے، حکم کریں طائف کی اس وادی کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ دیا جائے۔ حضرت رسول اللہ نے اس امر کا اعلان فرما دیا، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کے لوگوں کو ہدایت دے دے یا مجھ کو پہچانتے نہیں۔ اس مرتبہ جب آقا گھر آئے، نہ ہدیت الکبریٰ زخموں کے پر باہر رکھنے کے لیے موجود تھی، اس دفعہ جب حضرت رسول اللہ گھر آئے جناب ابو طالب کا شفقت بھرا ہاتھ بھی موجود نہیں تھا، لیکن پروردگار عالم جو ارحم الراحمین ہے، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے، جو رؤوف ہے، جو ودود ہے، جو کریم ہے، حضرات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دفعہ حضرت رسول اللہ کی تالیف قلب کے لیے ان کو بیت المقدس کے اندر پہنچا دیا، نبیوں کو آپ کی امامت میں کھڑا فرما دیا، آسمانوں کی سیر کے لیے بلا لیا، پہلے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے آسمان سے گزار دیا، حضرت یوسف سے، حضرت یحییٰ سے، حضرت عیسیٰ سے، حضرت موسیٰ سے، حضرت ہارون سے، جناب ادریس سے، جناب ابراہیم سے ملاقات کو کروا دیا، حضرات گرامی قدر بیت المعمور کی زیارت کو کروا دیا، وہ بیت المعمور جو فرشتوں کا کعبہ ہے، اور جس کعبے میں فرشتوں کے، اس کعبے میں جہاں 70,000 فرشتے پروردگار عالم کی قربت کے حصول کے لیے طواف کرتے ہیں، اور جو گروہ ایک مرتبہ طواف کرتا ہے اس کی دوبارہ کبھی باری نہیں آتی۔ حضرات گرامی قدر خود پروردگار عالم نے سمر کا اعلان فرما دیا، وما یعلم جنود ربک الا ہو، پروردگار عالم کے لشکروں کی تعداد کو اس کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا۔ اللہ نے اپنے حبیب کو تصریف الاکلام کلم قدرت کے چلنے کی آواز کو بھی سنوا دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو سدرت المنتہا کے خوبصورت جو تھے اس طرح کو بھی دکھلا دیا، رنگ و نور کے سیلاب کی زیارت بھی کروا دی، پردے کی اور سے خود پروردگار عالم حضرت رسول اللہ سے کلام بھی ہوئے، اور پروردگار عالم نے نماز جیسے عظیم تحفے کو حضرت رسول اللہ کو شب معراج بھی عطا فرما دیا۔ حضرات گرامی قدر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو بھی دکھلا دیا، دوزخ کو بھی دکھلا دیا، سیدنا فاروق آدم کے محل کو بھی دکھلا دیا، حضرت بلال کے قدموں کی چاپ کو بھی سنوا دیا۔ حضرات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی قدرت کاملہ کا اظہار فرما کر سید الاولین والآخرین کو یہ بات بتلا دی کہ کائنات میں آپ کا مقام اعلیٰ ہے، کائنات میں آپ کا مقام ارفع ہے، آپ کا مشن بھی اعلیٰ ہے، آپ کی ذات بھی اعلیٰ ہے، لیکن حضرات گرامی قدر اس کے باوجود بھی تکلیفوں کا سفر برقرار رہا، اس کے باوجود بھی اذیتوں کا سفر برقرار رہا۔ حضرات گرامی قدر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے محبت کرنے والے، بیت اللہ سے محبت کرنے والے، لیکن آپ کو جبرن ہجرت کے اوپر مجبور کر دیا گیا۔ حضرات گرامی قدر ہجرت کے باوجود بھی ظالم کافروں نے آپ کے تعاقب کو نہیں چھوڑا، سرزمین مدینہ کا بھی محاصرہ کرنے کی کوشش کی، مدینہ کے اوپر بھی دھاوا بولنے کی کوشش کی۔ حضرات گرامی قدر ادھیڑ عمر کا وہ لمحات جس وقت انسان جو ہوتا ہے جس کی آرزو یہ ہوتی ہے ذرا امن ہونا چاہیے، ذرا سکون ہونا چاہیے، ذرا آرام ہونا چاہیے، 53 برس کی عمر کے اندر حضرت رسول اللہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے لیے میدان بدر کے اندر تلوار کو اٹھا لیا۔ حضرات گرامی قدر 53 برس کی عمر کے اندر حضرت رسول اللہ نے تلوار کو چلا دیا۔ حضرات گرامی قدر بدر کے مارکے کے بعد احد کے مارکے کے اندر دندان مبارک کو شہید فرما لیا۔ حضرات گرامی قدر اپنے 70
اگر عزیز صحابہ کو خون میں ڈوبے ہوئے دیکھا اور اس کے بعد بھی میدان خندق کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ایک بہت بڑی آزمائش کو، دشمنوں کی بہت بڑی فوج کو پوری استقامت کے ساتھ، پوری جرات کے ساتھ، پوری ہمت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے آمادہ اور تیار ہوئے، حضرات گرامی قدر 3000 ساتھی آپ کے ساتھ تھے، 1700 یہودی تھی، 1300 مسلمان تھے، 24000 کے لشکر جرار کو دیکھا، دفاع مدینہ کا معاہدہ لکھنے والے یہودی اتنے بڑے لشکر کو دیکھ کر میدان سے فرار ہونے کے لیے آمادہ اور تیار ہو گئے۔ حضرات گرامی قدر ایسے عالم میں ایک صحابی نے پیار سے پوچھا، آقا اگر ہم بھی پلٹ گئے آپ کیا کریں گے؟ کہا ساتھیو تم سارے بھی پلٹ جاؤ، محمد علیہ السلام اکیلا دائے دین کا مقابلہ کرے گا، اکیلا دشمنان وقت کا مقابلہ کرے گا۔ حضرات گرامی قدر حنین کے مارکے کے اندر حوادن کے تیر اندازوں نے بڑی زوردار انداز کے اندر تیروں کی برکھا کو برسا دیا۔ حضرت رسول اللہ نے کئی مقام کے پر تیروں کے سامنے کھڑے ہو کر، ترکشوں کے سامنے کھڑے ہو کر، تلواروں کے سامنے کھڑے ہو کر اس بات کو ثابت فرما دیا کہ حضور اقدس کی نگاہ اگر ہوتی تھی، پروردگار عالم کی رضا پہ ہوتی تھی، حضور اقدس کی نگاہ اگر ہوتی تھی، ایمان کے تحفظ، ایمان کی بقا پہ ہوتی تھی، حضرات گرامی قدر کسی ایک جنگ میں اتفاقیہ طور پہ حصہ لینا اور بات ہے، اور کئی ایک جنگوں کے اندر آدائے دین کے سامنے سینہ صبر ہونا اور چیز ہے۔ حوادن کے تیر اندازوں نے جب تیروں کی برکھا کو برسا دیا، بڑے بڑے بہادروں کے قدم اکھڑ گئے۔ ایسے عالم میں آقا اپنی سواری کی پشت سے نیچے اترے، اس امر کا اعلان فرما دیا، ان النبی لاقد ان ابن عبد المطلب، جس طرح اس بات کے اندر کوئی شک نہیں ہے میں عبد المطلب کا پوتا ہوں، جس طرح اس بات میں کوئی شک نہیں ہے میں عبداللہ کا لہتے جگر ہوں، اسی طرح اس بات کے اندر بھی کوئی شک نہیں ہے مجھے رب نے نبی بنا کے بھیجا ہے، نبی سینے کے پتیروں کو سہ سکتا ہے لیکن آدائے دین کی طرح اپنی پشت کو کرنا گوارا نہیں کر سکتا۔ حضرات گرامی قدر کہیں پہ کانٹے ہیں، کہیں پہ پتھر ہیں، کہیں پہ گلے کے اندر جو ہے چادر ہے، کہیں پہ ہیرتوں کی مشقتیں ہیں، کہیں پر اپنی مادر وطن کو چھوڑنے کی کلفتیں ہیں، کہیں پہ بدر ہے، کہیں پہ احد ہے، کہیں پہ خندق ہے، کہیں پہ فتح مکہ ہے، کہیں پہ تبوک ہے، کہیں پہ حنین ہے، اور حضرات گرامی قدر امام الاولین والآخرین استقامت کا پہاڑ ہے، استقامت کی عظیم الشان چٹان ہے، اور اپنے مومن ماننے والوں کو، اپنے مقتدیوں کو، اپنے امتیوں کو یہ بات سمجھا دی ہے کہ دنیا کے اندر ایمان سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، دنیا کے اندر ایمان کی حفاظت سے بڑی کوئی حفاظت نہیں ہے۔ حضرات گرامی قدر آج حسینہ کے حسن کے لیے لوگ اپنی داڑھی کو منڈوا دیتے ہیں، آج شرابی دوستوں کی رضا جوئی کے لیے لوگ نمازوں کو خیر باد کہہ دیتے ہیں، آج جواری یاروں کی رفاقت کے لیے لوگ اللہ کے دین کو تج کر دیتے ہیں، لیکن سبق یہ ملا مصطفیٰ سے ملا، سبق یہ ملا احمد مصطفیٰ سے ملا، سبق یہ ملا محمد مصطفیٰ سے ملا، سبق یہ ملا سیدنا بشیر سے ملا، سبق یہ ملا سیدنا نذیر سے ملا، سبق یہ ملا سیدنا مدثر سے ملا، سبق یہ ملا سیدنا مزمل سے ملا کہ ایمان کی گریویٹی اتنی زیادہ ہے، ایمان کا بدن اتنا زیادہ ہے، ایمان کی حقیقت اتنی زیادہ ہے کہ ایمان کے بدن کے مقابلے کے پر کسی چیز کا بدن نہیں ہو سکتا۔ اسی ایمان کے تحفظ کے لیے، اسی ایمان کی بقا کے لیے، اسی ایمان کی ترسیل کے لیے، اسی ایمان کی دعوت کے لیے، اگر دنیا کا سب سے افضل انسان کہ جس کے بارے میں اپنوں نے نہیں کہا بلکہ بیگانوں نے بھی سمر کا اعلان فرما دیا، ہی واز دا اونلی مین ان دا ہیومن ہسٹری، ہی واز دا اونلی مین ان دا ہیومن ہسٹری ہو واز سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دا فیلز آف لائف، وہ کائنات کا واحد آدمی ہے جو دنیا روحانیت کا بھی امام ہے اور دنیا مادیت کا بھی امام ہے، وہ واحد انسان ہے جو ظاہر کا بھی امام ہے اور باطن کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو جلوت کا بھی امام ہے اور حلوت کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو مسجد کا بھی امام ہے، ریاست کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو تہذیب کا بھی امام ہے، تمدن کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو لباس کا بھی امام ہے، معاشرت کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو عقیدے کا بھی امام ہے، عبادات کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو عالم اروا کا بھی امام تھا، عالم موجودات کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو عالم برزخ کا بھی امام ہے اور عالم حشر کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو نگاہ کا بھی امام ہے اور بصیرت کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو سماعت کا بھی امام ہے اور تفکر کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو جسم کا بھی امام ہے اور روح کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو گوشت پوش کے وجود کا بھی امام ہے اور دل کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو دن کا بھی امام ہے رات کا بھی امام، وہ واحد انسان ہے جو سپیدہ سحر کا بھی امام ہے اور
رات کی اندھیری رات کا بھی امام وہ واحد انسان ہے جو جمعے کا دن بھی امام ہے، جمعرات کا دن بھی امام، منگل کا دن بھی امام ہے، اور بدھ کا دن بھی امام، کرنوں کا بھی امام ہے، اور صدیوں کا بھی امام، اور عشروں کا بھی امام ہے، اور برسوں کا بھی امام، مہینوں کا بھی امام ہے، اور ہفتوں کا بھی امام، دنوں کا بھی امام ہے، اور گھنٹوں کا بھی امام، اور منٹوں کا بھی امام ہے، سیکنڈوں کا بھی امام، اور جو اس کی امامت کو ایک عشرے کے لیے نہیں مانتا، بڑی دور کی بات ہے، جو اس کی امامت کو برس کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک مہینے کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک ہفتے کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک دن کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک گھنٹے کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک منٹ کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک سیکنڈ کے لیے نہیں مانتا، یہ بھی بڑی بات ہے، جو اس کی امامت کو ایک آسانی کے لیے، پلک جھپکنے کے لیے نہیں مانتا۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَمْرَهُ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ وہ دنیا کے اندر فتنے کا نشانہ بنے گا، اور آخرت میں اللہ نے اس کے لیے دردناک عذابوں کو تیار کر دیا۔ حضرات گرامی قدر، یہ تو حضور تھے، حضور علیہ السلام نے کردار کا نمونہ پیش کیا، عمل کا نمونہ پیش کیا، اور جب یہ عمل آپ کے تلامذہ، آپ کے پیروکاروں میں داخل ہوا، انہوں نے ایمان کو کیسے ایویلیویٹ کیا، ایمان کو کیسے اسیس کیا۔ حضرات گرامی قدر، اس حوالے سے انشاءاللہ اپنی جن گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار آئندہ خطبہ جمعہ میں کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کی حفاظت کرنے والے لوگوں میں شامل فرمائے، اور ایمان کے مقابلے میں ہر چیز کو تج کر دینے والا، ہر چیز کو ٹکرا دینے والا، ہر چیز کو پائمال کر دینے والا، ہر چیز سے دستبردار ہو جانے والا، ہر چیز کو نظر انداز کر دینے والا بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وسلم۔ اما بعد، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعۃ ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار۔ حضرات گرامی قدر، دنیا کے اندر سب سے بڑی نعمت ہدایت اور ایمان کی نعمت ہے۔ اس نعمت کے ساتھ باقی نعمتوں جب ملتی ہیں تو معنی خیز ہو جاتی ہیں، اور اس نعمت کو مائنس کر کے جب باقی ساری نعمتیں حاصل ہوتی ہیں تو زیرو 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 ہو جاتی ہیں۔ حضرات گرامی قدر، ایمان کے بغیر سرمایہ ہو بندہ قارون بن جاتا ہے، ایمان کے بغیر انسان کے پاس عہدہ ہو بندہ حامان بن جاتا ہے، ایمان کے بغیر انسان بادشاہ ہو فرعون و نمرود بن جاتا ہے، ایمان کے بغیر انسان جاگیردار ہو شداد بن جاتا ہے، ایمان کے بغیر انسان چودھری ہو ابو لہب بن جاتا ہے، ایمان کے ساتھ سرداری ہو بندہ صدیق اکبر بن جاتا ہے، ایمان کے ساتھ وزارت ہو بندہ فاروق اعظم بن جاتا ہے، ایمان کے ساتھ سرمایہ ہو بندہ حضرت عثمان ذی النورین اور عبد الرحمن بن عوف بن جاتا ہے، اور ایمان کے ساتھ فقر ہو، ریاضت ہو، اللہ کی بندگی ہو، اللہ کی عبادت ہو، بندہ علی حیدر کرار بن جاتا ہے۔ اور حضرات گرامی قدر، ایمان کی موجودگی میں مادی نعمتیں نکل جائیں تو بندہ بلال حبشی بن جاتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، دنیا کی سب سے بڑی نعمت ایمان کی نعمت ہے۔ ایمان کے مقابلے پر اگر ہر چیز کو تج کرنا پڑے، تج کر دینا چاہیے، لیکن ایمان کے اوپر کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ حضرات گرامی قدر، ایمان کا دفاع فتنوں کے دور میں، ابتلاؤں کے دور میں، آزمائشوں کے دور میں انتہائی زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ یہ وقت پراپوگنڈے کا دور ہے، یہ وقت جھوٹ کا دور ہے، یہ وقت مکر و دجل کا دور ہے۔ حضرات گرامی قدر، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے۔ حضرات گرامی قدر، ایسے عالم میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا، کتاب و سنت سے مستقی کو اختیار کرنا، یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ اور جو پیغام ہمیں کتاب اللہ سے حاصل ہوا، سنت رسول اللہ سے حاصل ہوا، اس کو سینے کے ساتھ لگانا، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمارا ملک اس وقت تاریخ ایک نازک مرحلے سے گزر رہا ہے۔ اہل بیت عزام اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو
دو مختلف گروہوں کی شکل میں پیش کر کے لوگوں کے ذہنوں کے اندر تشکیق کو پیدا کرنے کی جستجو کی جا رہی ہے۔ حضرات گرامی قدر اہل بیت عظام ہمارے دل کی دھڑکن ہیں، جس کے اندر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی شامل ہیں، حضرت فاطمہ الزہرا اور حضرت علی المرتضیٰ کی اولاد بھی شامل ہے۔ حضرات گرامی قدر ہم ان سے پیار کرنے والے ہیں، ہم ان سے محبت کرنے والے ہیں، ان کی عقیدت کا دھم بھرنے والے ہیں، ان کے نام کی عظمت کے ڈنکے بجانے والے ہیں، حسنین کریمین کو جنت کے نوجوانوں کا سردار سمجھنے والے ہیں، حضرت رسول اللہ کے پھول سمجھنے والے ہیں، آپ کو حضرت رسول اللہ کے جو ہیں پوتوں اور نواسوں کے اندر سے، پوتے تو حضرت رسول اللہ کے نہیں تھے، آپ کے نواسوں میں سے نواسا سمجھنے والے ہیں۔ حضرات گرامی قدر اس کے ساتھ ساتھ ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عظیم جماعت کا بھی دفاع کرنے والے ہیں۔ ایک انسان کی آنکھیں دو ہوتی ہیں، ایک آنکھ کو بند کر دیا جائے پورا مندر کلیئر نہیں ہوتا۔ حضرات گرامی قدر جب حضرت رسول اللہ حلوت میں ہوتے تھے، آپ کے اس حلوت کی گواہ ہوتی تھی سیدہ عائشہ، ہوتی تھی سیدہ ام سلمہ، ہوتی تھی جب حضرت رسول اللہ جہاد میں ہوتے تھے، آپ کے جہاد کے گواہ آپ کے صحابہ کرام ہوتے تھے جب آپ غارِ ثور میں موجود تھے، آپ کے سفر کے گواہ سیدنا صدیق اکبر تھے۔ حضرات گرامی قدر جس وقت آپ حضرت فاطمہ الزہرا کے پاس ہوتے تھے، آپ کی زندگی کے گواہ حضرت حسن و حسین سیدنا علی المرتضیٰ اور حضرت فاطمہ الزہرا ہوتی تھی، حضور کی کامل زندگی کو دیکھنے کے لیے آپ کے اہل بیت کی گواہی بھی ضروری ہے اور اصحاب کرام کی گواہی بھی ضروری ہے۔ جب آپ گھر سے باہر نکل آئے، آپ کے گھر والوں کو کچھ پتا نہیں باہر کیا معاملات ہیں، آپ کے یاروں کو پتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں، جب آپ گھر میں چلے گئے یاروں کو کچھ پتا نہیں آپ کیا کر رہے ہیں، اب گھر والوں کو پتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں۔ چنانچہ حضور کی زندگی کی کامل پکچر کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں اہل بیت کی گواہیوں کی بھی ضرورت ہے، ہمیں اصحاب کرام کی گواہیوں کی بھی ضرورت ہے۔ چنانچہ اہل بیت عظام ہوں یا اصحاب کرام ہوں، ہم ان کی عظمت و تقدیس، ہم ان کی رفعت و بلندی، اس کی جنگ لڑنے کے اندر مصروف ہیں، اور انشاءاللہ اس ملک کے اندر اصحاب گرامی اور اہل بیت عظام کی عظمت و ناموس کے قوانین کو انشاءاللہ اس ملک کے اندر بنوا کے چھوڑیں گے، اور جو ان کی ذات کی تنقید کرنے والے ہیں اور ان کی تکفیر کرنے والے ہیں انشاءاللہ ان کو دلائل کی دنیا کے اندر چت کر کے چھوڑیں گے۔ حضرات گرامی قدر اسمبلی کے اندر، پنجاب اسمبلی کے اندر بل موو ہوا، حضرات گرامی قدر اس موو کرنے کے بعد ایک سازش کے تحت اس کو روکا گیا، یا پنجاب اسمبلی کی اکثریت نے جس بل کو پاس کیا، گورنر پنجاب کو اس بل پر دستخط کرنے چاہیے کہ نہیں کرنے چاہیے؟ حضرات گرامی قدر ہمارا گورنر ہاؤس کے سامنے مطالبہ ہے، یہ بات انشاءاللہ گورنر ہاؤس تک پہنچے گی۔ حضرات گرامی قدر تحفظ بنیاد اسلام بل کے اوپر گورنر کے دستخط ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے؟ حضرات گرامی قدر انشاءاللہ دستخط ہو کے رہیں گے، گستاخوں کو روکا جائے گا، عظمت صحابہ کے ڈنکے بجائے جائیں گے، عظمت اہل بیت کے نعرے لگائے جائیں گے، صدیق کی صداقت کا پھریرا لگایا جائے گا، فاروق کی عدالت کا نعرہ لگایا جائے گا، ذنورین کی صحابت کا ترانہ گایا جائے گا، اور علی المرتضیٰ کی شجاعت کا ڈنکا بجایا جائے گا، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا دفاع کیا جائے گا۔ حضرات گرامی قدر کیا آپ یہ کام دلائل کی دنیا میں، قانون کی دنیا میں، امن و امان اور امن و آشتی کے ساتھ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ حضرات گرامی قدر اسی مقصد عظمیٰ کے حصول کے لیے، اسی مقصد جلیل کے حصول کے لیے 18 اکتوبر کو اہل الحدیث نے، دیوبندی علماء نے، بریلوی علماء نے ناصر باغ کے سامنے ایک عظیم الشان اجتماع کا انعقاد کیا ہے۔ صبح 11 بجے شروع ہونے والے اس اجتماع میں آپ تمام لوگ شریک ہونے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان نیک مقاصد کو ضرور پایہ تکمیل تک پہنچائے گا۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہٰ عن الفحشاء والمنکر والبغی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد